محترم جناب ذوالفقار شفیع صاحب، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے لنکا شاعر یو کے سے ہمیں یاد فرمایا، ہماری اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا آپ کا شکریہ. آپ کا سوال موصول جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ میرے ذہن میں برے خیالات آتے اور برائے کرم بتائیے کہ میں اپنے نفس کو کس طرح قابو کروں. برائے کرم کوئی ایسا عمل بتائیے کہ میرے اہل خانہ گھر پر برکتیں ہوں اور ہم شیطان سے محفوظ رہیں. محترم ذوالفقار شفیع صاحب، برے برے خیالات آنے پر مشکا شریف میں پورا باب ہے جس کا عنوان ہے کتاب الوسوسہ. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے فرمایا کہ میری امت میں کسی کے دل میں اگر کوئی برے برے خیالات آتے ہوں اور وہ زبان سے نہ نکالے اس جملے کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف فرما دیتا. اور حضور نے ساتھ یہ بھی فرما دیا اپنے ذہن کو شیطانی انتشار سے بچانے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کی کثرت کی جائے. اور رہا یہ کہ آپ کی گھر پہ برکتیں نازل ہوں، اس کے لیے آپ یہ دعا پڑھا کریں، سماعت فرما لیں. میں ریپیٹ کرتا ہوں دو مرتبے اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. اس کو آپ اور آپ کے اہل خانہ 100 مرتبے پڑھیں، اول آخر 11 مرتبے درود شریف پڑھیں. قرآن مجید فرقان حمید کی آیت ہے، اللہ لطیف بعباد یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباد یرزق من یشاء وهو القوی العزیز.